السلام علیکم ناظرین، میں ہوں امان اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل سٹریم ہنگر، میرا یوٹیوب چینل ہے۔ سنائیں کیا حال چال ہے، ٹھیک ٹھاک ہے۔ سب سے پہلے عید مبارک، ابھی 7:45 بجے ہماری عید کی نماز پڑھی جائے گی مسجد میں، تو پاس ہی ہے مسجد، اس گلی کے تقریباً سینٹر میں جو ہمارے گلی ہے جس میں ہمارا گھر ہے۔ تو فجر کی نماز پڑھی ہے، نکلے ہیں تو بادل جو ہے وہ جناب آئے ہوئے تھے اور ڈرا رہے تھے، گھن گھن ہو رہی تھی، تو ہلکی ہلکی بارش بھی ہو رہی ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے بارش ہو رہی تھی اور بادل بھی گرج رہے تھے۔ ابھی دیکھتا ہوں مسجد میں جاتے ہیں، تکبیریں ہو رہی ہیں اور لوگ جلدی جلدی پہنچ رہے ہیں تاکہ اندر جگہ مل گئی تو ٹھیک ہے، ورنہ باہر ویسے تو وہ کورڈ ہے اوپر لیکن سائڈوں سے بارش اندر آ جاتی ہے۔ تو چلتے ہیں مسجد میں اور مسجد کا سین دکھاتا ہوں آپ کو۔ چل کے ناظرین دیکھیں، بارش ہو رہی ہے، بارش بارش بارش۔ اب امبریلا تو پڑا ہوا ہے، اسٹور میں پڑا ہوا ہے، تو اگر میں امبریلا لینے جاتا ہوں تو ڈھونڈنا پڑے گا، ایسے ہی چلتے ہیں۔ اللہ مالک ہے، آ جائیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، باللہ الحمد۔ یہ گلی جو ہے نا 6 ہے اور یہ والی 7، یہ گلی زیادہ نسبتاً صاف ہوتی ہے، اس طرف سے جاتا ہے، ادھر پانی کم ہوتا ہے۔ جو گلی جو سامنے والی گلی ہے نا ہماری، مسجد تو اسی پہ آگے جا کے سامنے آئے گی، لیکن ادھر نا پانی زیادہ ہوتا ہے، گلی کیا کچھ ایسے ڈھلوان ہے اس کی کہ پانی جاتا ہے۔ پانی تو ادھر بھی مجھے لگ رہا ہے کافی آیا ہوا ہے۔ موبائل بھی میرا جو ہے نا وہ ٹھیک رہا ہے۔ اچھا میں مسجد میں پہنچ کے بناتا ہوں باقی ویڈیو۔ ماشاء اللہ، یہ ہمارا صحن ہے مسجد کا، یہ اوپر کورڈ ہے لیکن درمیان میں آپ کو نظر آ رہا ہے ہوا کے لیے، اور سائڈوں پہ جو ہوا کے لیے جگہ چھوڑی ہوئی ہے وہاں سے پھر بارش اندر آتی ہے اور نیچے فرش سارا گیلا ہو جاتا ہے۔ تو مسجد میں ماشاء اللہ دیکھیں، شاہ صاحب باندھا ہے، اور یہ ہال ہے مسجد کا۔ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਕਈ ਮੈਂ ਨਾਲ
मेरा बॉडी लेवल बॉडी लेवल जो सदी सदी आप छोटी नहीं जाती है तो सबको ये होगा कह रहे हैं और पिछले साथ छात्रों के लिए बिछा रहे जमात खड़ी होने लगी है इधर उधर ईद मुबारक माशाल्लाह आए तो मलिक साहब भी आए अस्सलाम वालेकुम ईद मुबारक जी अल्लाह ताला से तंदुरुस्ती दे तुम अपने हबीब के सदके करम फरमाए تمام مسلمان بھائی آپس میں گلے مل رہے ہیں اور حکم بھی یہی ہے حضور کی سنت پر عمل کرتے ہوئے السلام علیکم عید مبارک نال یاد یاد یہ میرا بیٹا ہے عید مبارک صاحبل کو عید مبارک نماز عید سے فارغ ہو کر ساری فیملی نے اکٹھے بیٹھ کے کھانا کھایا ماشاءاللہ سارے ہی تھے کزن بچے سارے ہی تو بڑا مزہ آیا اور ہماری عید یہاں تک تھی آگے اس کے جو ہے وہ فیملی میں ملنا جلنا عیدیاں لینا عیدیاں دینا وہ سارا عمل جاری رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہوگی آپ سے ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں تب تک لیے اللہ حافظ